الله محمد رسول الله لا اله الا الله عز وجل ارشاد فرماتا ہے يا ابن آدم ہے آدم کی اولاد تريد و اريد ولا يكون الا ما اريد وان سلمت فيما اريد اعطيتك ما تريد وان نازعتني فيما اريد اتعبتك فيما تريد ثم لا يكون الا ما اريد اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے اے ابن آدم ایک تیری چاہت ہے ایک تیری تمنا ہے ایک وہ چیز ہے جو تو اپنے لیے چاہتا ہے اور ایک وہ ہے جو میں تیرے لیے چاہتا ہوں اب غور کریں وہ چیزیں جو دنیا میں آپ چاہتے ہیں اور بڑی کوشش کرتے ہیں بڑی محنت کرتے ہیں بڑی جدوجہد کرتے ہیں لیکن کوشش کے باوجود آپ کو ملتی نہیں ہے اور ہم پریشان ہو جاتے ہیں یہی پریشانی ہے نا یہی جسم کا تقاضا ہے جسم حاصل کرنا چاہتا ہے چیز ملتی نہیں ہم پریشان ہو جاتے ہیں کیوں نہیں مل رہی بھائی بڑی محنت کی سب کچھ کیا کیوں نہیں مل رہی کیوں نہیں حاصل ہو رہی کامیابی کیوں نہیں مل رہی اللہ فرماتا ہے ایک وہ چیز ہے جو تو چاہتا ہے اور ہے ابن آدم ایک وہ ہے جو میں چاہتا ہوں ولا يكون الا ما اريد ہوگا تو وہی جو میں چاہتا ہوں فرمایا اگر تو اپنی کوشش کے ذریعے اپنے ایفرٹ کے ذریعے اپنی محنت کے ذریعے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے جو میں تجھے دینا نہیں چاہتا تو کر لے کوشش کر لے محنت کر لے جد و جہد فرمایا تو تھک جائے گا اتعبتک میں تجھے تھکا دوں گا لیکن الٹیمیٹلی بالآخر تجھے ملے گا وہی جو میں تیرے لیے چاہتا ہوں وہ نہیں حاصل کر سکے گا اپنی جد و جہد کے ذریعے اپنی کوشش کے ذریعے اپنی محنت کے ذریعے اگر کوئی شخص چاہتا ہے میں اپنی کوشش محنت کے ذریعے فلاں چیز حاصل کر لوں جد و جہد کرتا ہے محنت کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ وہ جو اللہ عز و جل نے اس کی ڈیسٹنی میں لکھا ہے اسے اپنی محنت کے ذریعے تبدیل کر دوں فرمایا کر لے کوشش اب تو کا میں تجھے تھکا دوں گا تو تھک جائے گا بالآخر ملے گا وہی جو میں تیرے چاہتا ہوں فرمایا لیکن ایک طریقہ ہے ایک طریقہ ہے اگر تو میری رضا پر راضی ہو جائے اگر تو اس بات پر خوش ہو جائے جو میں نے تیرے لیے لکھی ہوئی ہے اور اگر کہے ہے اللہ میں تیری رضا پر راضی ہوں جو تو مجھے دینا چاہتا ہے میں اسی پر خوش ہوں فرمایا پھر میں تجھے وہ بھی دے دوں گا جو تو اپنے لیے چاہتا ہے یہی ایک طریقہ ہے